أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها وبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليجزي الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله. سورة مجادلة جي پيري رکوع ۾ زهار جو مسئلو هو کو ماڻهو پنهنجي زال کي ماءُ کوٽي ڀيڻ کوٽي ان جي لاءِ ڏنڊ آهي شريعت ۾. وہ ڈنڈ ادا کرو ب مہینہ روزہ ہے بانو آزاد کرنا ہے یا سٹ مسکین کھارانا اولیت ایکڑے کیا پو بیو آ پو ٹیو آ طاقت نہ ہوجے تو پو ٹیو آ اتے اللہ تعالی فرمایو الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض. اللہ آسمان زمین جے شین کے جانے تو مانا ایکڑو پنجے موتا زال کے ما چئیو بھین چئیو پر گال آؤٹ نہ کہیں باہر نہ بدھائیں یا وری یہ کہ کندا ان طلاق دئی پور گال ظاہر کو نہ کن یا وری پو کوڑ جو قسم کھنی ونجن وری کے اٹکلو کن بہانہ کن رب فرمائے تو وہ ہی سوچے سڈن بیو کو ڈسے نہ ڈسے کو جانے نہ جانے پر جاننا وارو اللہ تو کی جانے تو دسو نہ تھا ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض. اللہ کے علم آسمان زمین جے شین جو تا تے ایک جات اللہ تعالی فرمایو ما تسقط من ورقت او کما قال ون جو پن کرے تو اول اللہ کے علم پوتھو پن کرے تکن فی سخرت نے کہ زرڑو ہوجے اہر جے دانے جترو ہوجے وری جبلن جے ترے میں اللہ کا لکل نہ رب جو علم وسیع ازلی ابدی ہمیشہ. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم. نجوا معنی سرگوشی اردو میں چبا سرگوشی سندھی میں چبا کنن میں گالیوں کرن اڑوں سرباٹن میں بیا نہ بدھن ہی رگو ایکڑو بدھے جیسا گالائے تو ان نجوا کے بارے میں سورہ نساء میں کے مسائل آیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مدینہ منورہ میں منافقن جو ٹولو ہو کترا دفعہ بیان ان جو تھو سورہ منافقن بھی ایکڑی ہے ان ٹولے میں تقریباً 350 کھن مانو ہوا جے گھنا یہودی ہے پر ظاہر میں مسلمان سڈائی ہوا چو تو بدر میں جر مکے کے مشرقن شکست کھا دی حالانکہ ہزار ہوا
مسلمان تھوڑا اٹری پتی وہ بھی جڑے شکست کھائی ہوا تے اڑے قسم جا مانو سست تھی پیا تا اسا انن کو کھٹے نہ سکدا سو تے ظاہر میں کلمے جی دعوی کیوں اندر میں کفر ہو دو اذا لق الذين امنوا قالوا آمنا واذا خلو الى شياطينهم قالوا انا معكم وہ مومنن سا ملن چندا سا ایمان آندو پر جنے پنج شیطانن سا ملن چندا سا تا دا کڈو ایو پرواہ نہ کیو تے رب تو فرمائے ما یکن من نجوا او ور کنن میں گالیوں کدا مسلمانن کے ایذائن جے لا چھا کنا حضور جن جو کچہری میں بیٹھا ہو جن چوہداری صاحب جی کچہری تے ور جی کن میں کا گال کرے کن میں گال وری کیڑی ہو جے جے میں نفو بھی نہ کچھ نقصان بھی نہ آستر جا رات ڈاڈو سی ہو ڈاڈو ڈی گرم ہو جو ہاں ان میں کہڑی گال ہے گرم ہو یا سرد ہو پر اڑی گال کر ان سے مسلمان وچار جی دل آزاری پی تھی وہ سمجھن پیا تو شاید اسان جی تا گلا کر اسان جی لائے تھا کچھ چون تو پریشان پیا تھن ڈاڈو ہاں بھی اصول ہے قانون ہے حضور جن جو فرمان ہے تو جتنے ٹے جنا ہوجن کچہری میں ب جنا کنن میں گالوں نہ کن جو ٹے کا لکھا وہ سمجھن تو شاید مجھے خلاف تا گال اڑی روش دین اسلام حرام ان کے بھی شامل کجے گال میں نہ تڑن کنن میں گال جو کو کھپی کونے کو فرمائے تو ما یکون من نجوا ثلاثت ٹے جنا پان میں کنن میں تھا گالیوں کن اللہ رابعہم پر چوتھو اللہ پنجے علم سا ہنن سا گڈوا اللہ ہنن کے جانے تو رب کا لکل کو نہ بین مانن کو لکائیں دا گال پر اللہ کو لکے کان تھی ولا خمسۃن الا وسادسہم پنجے جنا ہو جن تے چھو اللہ جو علم اللہ ہنن سا گڈوا ولا ادنا من ذالک ولا اکثر الا هو معهم او پنجن چھن کا گھنا ہو جن یا تھوڑا ہوجن پر اللہ انہاں سان گڈو واہ واہ ما کوم اینما کنتم بیجا تے رب فرمایو تا کاتھے بوجو ما تا سان گڈو آ اللہ جو علم ہر انسان سان کٹھے یا گڈو اینما کانو ثم ینبئہم بما عملو یوم القیامہ کو وقت ایندو جو انہاں جے سرباٹ ایں کنن میں گالیوں کیل قیامت ری ظاہر تھیندو کھلندو کنن میں گال کرے تو ملائک ضرور بدھے جو تو ہوں جدہ بدھے دو تو ملائک بھی بدھن دو وہ لکھی چلی دو یہ سور کاف میں رب فرمایا ما یلفظ من قول الا لدہ رقیب عتید جدہ تو اکھر گالائی دو ہاں تو ملائک انتظار میں وہ لکھی چلی دو رب فرمایا تو اللہ تعالیٰ سے گھڑا انہیں کی خبر ہے جو کو کہو تھا کچھ این عمل تاں جا ظاہر تھی نالی قیامت دی انہیں چنگوں گالائیو انہیں برو گالائیو ان اللہ بکل شیء علیم ہر شیء جو علم اللہ کے آئے رب کو کا بھی شیء لکل نہ آئے لا یخفا علی من شیء رب کو کیڑی شیء لکل فرمائے تو الم تر الی الذین نہوا عن النجوا رب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن منع کئی تو کو بھی کن جو گال نہ کر کھلو گالو ثم یعودون لما نہوا عنہ پر مڑن کون پیا عادت نہ چھڑے عادتی عضو نہ چھڑے جائے کتے کے تخت تے بلائے تب چکی چٹن ہار کو ہانے ہن جی ہیر جو تھی وئی تو ہاری چھڑن بھی ڈکھی یہ حضور جن فرمایا تا کہ میں عادت ہو جے کا جبل ہکڑی جا تو ہٹی سکے تو پر عادت چھڈی تو کو بڑو نقصان تھی ویندو فرمایا تو لما نو ہون منو تھن پو مڑن کون تھا وَيَتَنَاجَوْنَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ گناہ سرکشی جنیوں گالیوں دو ہجوں تھا گالیوں کرنے وہ بھلی گھنی کرنے میں مسائل و نماز جو پوچھے پر دو ہوا جو تو بیان جا بیا اچھا سمجھتا کوئی سمجھنا تو شاید آسانی تو گلا کرے آسانی خلاف تو گالا ہے آسانی کا شکایت پیو کرے انہیں کر انہیں شہن کو اللہ یا اللہ یا حبیب جھلے چھلے وَمَاسِيَتِ الرَّسُولِ یا وَرِ حُضُو جَنجے بے فرمانی میں پیا گالا ہے یہ انہوں نے اٹکل ہوئیوں رب فرمائے ذا جاؤ کا حیاؤ کا بما لم یحیک بہ اللہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کترا یہودی منافق
تاوٹ جانا تے اڑو سلام تا کن جکو سلام تواں کے اللہ دے طرفوں سکھاریل ڈائی ان امت جو سلام السلام علیکم یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمایو حضرت آدم علیہ السلام کے رب خلقیو تے فرمائے تو ونی ملائکہ تے سلام کر انہیں السلام علیکم چیو ملائکہ وعلیکم السلام چیو رب فرمایا ہانی تو جے اولاد دے لئی سلام حضور جن فرمایو افش السلام علامن عرفت ولم تعرف سلام گھنو کیو او کہیں کہ سنانو تب سلام نہ سنانو تب سلام او شک تو پتے غیر مسلمہ تبو تے سلام نہ کرنو پر جے کر پکا ہے پکا کانے کا شک تو متا مسلمان ہو جے جو تے ہن دور میں صورت دے لحاظ ہو بھی ایک جڑا ہے تنجے کرے پ مانو سلام کرے چھڈی سلام جکو گھنو کبے نے محبت ودھندی ہے مو تو تجربہ کہ اج کرے پولیس آ روکن تھا گاڑی کے موٹر سائیکل کے کار کے تے نہ اچن سان السلام علیکم کرنا ودھی کے چیک کون کرنا تو سلام ہے قدرتی طرح سا ایڑو میٹھا رہل ہے ایڑو محبت جو اثر رکھلا یو گھر میں اچے تے مانو سلام کرے خالی جایا تب سلام کرے جو تو ملائکتا ہے نا مائن کے بھی سلام کرنو فرمائے تو اذا جاؤ کا حیاؤ کا بما لم یحیک بہ لا پر منافق یہودی جو اچن تو سلام بانا سلامتی ہے ہتے بھی تو اساں جو سلام یو تو قبر قیامت میں بھی یو سلام الا کیلن سلامن سلاما قرآن پاک میں رب فرمائے جن جنت جنت میں پہنچندا ایک جے میں تو سلامت پیا سلام پیا کندا السلام علیکم السلام علیکم بی جات رب فرمائے سلام قول من رب الرحیم خود رب سائمین ان کے سلام چوندو اللہ بھی سلام چوندو پر منافق یہودی وری حضور جن کے سلام کیم پی چن السلام علیکم سلام کون پی چن سام علیکم سام مانا موت پٹ پی جن حضور جن کے نعوذ باللہ پنجے غلط عقل مطابق تو تہاں تے موت اچے نعوذ باللہ منہ ہے تو چالاکڑی کرے پہ ون تو جی حضور جان سمجھن دے سلام کہو رب فرمائے ماں تو جانا تھو نا تھا چون پیا یہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمایا مو بدھو ایکڑے یہودی سلام کہو السلام علیکم مو جو تے اللہ تو تے موت آنی حضور جان فرمائے تو ہی نہ گل ہے وہ پنج اخلاق مطابق تو گل ہے تو پنج اخلاق مطابق گل ہے یہ ہے نا تو چنگا کن چنگا مٹھائیوں مٹھن جو وڑ جڑے جن سی سو وڑ سے ہی کن تاں جو حکم نہ ہے انہاں کے اڑے نمونے سا پر لازمن دل تے اثر تھیندو حضور جن حیاو کا بما لم یحیق بہ لا اللہ تو تیڑو سلام کون کہو جڑو ہے تا سلام کن پیا پانجو تعصب دیکھارنو دشمنی دیکھارنی پوجی کون سگن پوری تے پیا کسر کڈن سلام پچھڑے میں خراب میں رب فرمایا یقولون فی انفسہم وری چھا چون اندر میں کرے اسا سلام دو ہو جیا تے عذاب تھیا نا انیا عذاب کون آیو مکھے تے کچھ کون تھیو یہ شیطان بھی کرے پیو دیکھارے آدم علیہ السلام کے جند میں وہ کھائیں دے جنت میں بھی دے ما تو کھائی دی کریں پان کھائی جنی ٹھے موں تے کچھ تھیو عذاب آیو اور ہتے بھی ہتے بھی نہ کوئی گناہ کرے جند چھا تھی دو آخرت میں پانے موڑی دا سو ہتے تا تھی ہو نا کم یقولون فی انفسہم لولا یعذبنا اللہ چوندا تا اللہ عذاب چون تھو کرے مکے جا مشرک چوندا ان کان ھذا ھو الحق فامطر علینا کسفا من السماء اے لال عالمین جے کر دین اسلام حقا اسا تے آسمان ٹکرو کیرا یا حجارت من السماء پتھر جو میو اسا پان کے مشرک میں ایڈو پیا حق تے سمجھن چیلنج پیا کن رب فرمائے منافق یہودی اڑو خراب سلام کرے اور چن پیا تو عذاب چون تھو تھے اساں تے گھنی چاہیے پر چون تھو عذاب تھے فرمائے تو حسب ہم جہنم تہاں جڑا لاگی تو عذاب تیار پہ تھو تھی وہ ہے دوزخ جو عذاب یہ سب کسر اتے نکرن دیو ہتے نہ نکرن دیو یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ نے فرمایا اے رئیس المنافقین جو کہو نے جمع منڈی کپی اچاؤں حضور جان فرمائے نماز تے اچے تو کلمے جی دعویٰ کرے تو یہ انہیں کے قتل کرا وجہ پانچ جن کے تو مارا ہے تین جے کرے انہیں جو حساب کتاب اللہ دیا
او اللہ تعالی انہن جو حساب کتاب کندو نیتن جو پارکو اللہ تعالی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کڑے لڑائی دے موقع تے کہ تلوار اولارن میں کلمو بھریو پر حضرت خالد قتل کر چھڑی حضور جن کے پتہ پہ پان پر چھو کہے تے تلوار جے ٹرپک ہو گئی حضور جن اللہ شک تے قلب اون جے دل چیرے ٹھی جا تو کہ کیڑی خبر تو تو نے کلمے کے دسیا نا جسے اگتے نہ تھی منا ہتے رب تو فرمائے تو لولا یعذبن اللہ بما نقول اسا چئی تھا ونجو کچھ کون تو دے حسبهم جہنم انہن جلا دوزخ ہی کافی ہے یسلونا فبئس المصیر انہیں میں داخل تھی نا دوزخی تمام بری جائے ہندن خراب واقعی دوزخ جڑی بری کہی جایا انہیں کا ودی کا تمہیں پچھڑی جائے گا نہیں کا دنیا میں کو بیڑو عذاب کو نہیں جڑی دوزخ یا ایو الذین آمنو اذا تناجیتم فلا تتناجوا بالاثم والعدوان اے ایمان وارو حضور جن سا جڑے کن میں گالیوں کیو یا پان میں اڑیو کن میں سس پس کیو تبو کہ گناہ دی گل نہ کندا کیو اڑیو اٹکلو سٹکلو یہ نہ کندا کیو بے فرمانی اللہ اے اللہ دے رسول جی اڑی گل نہ کیو وتناجو بالبر والتقوا نیکی دے کم دی گل کرے سکو تا تو تمانو کے اندر میں اڑیو کے ہوندی ان مرض جکے بے کے باہر بدھائے نہ سبائے کو کہ عالم کو پوچھے تو مخفی طرح سا آستے طرح سا یہ ٹھیک ہے جائز ہے تو تیا نیکی جی گناہ جی در کو شکا نہیں انہیں میں چنگا یہ جو مسئلہ مسئلہ پوچھے تو حضور جن کا بیا کہ عالم کا تھا پوچھے کن میں گل آئے جو تو ظاہر کندو تو مانو پتو پندو تو بیماری تھس یہ مرض تھس یہ وری آستے کبھی ان گالی وَتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ تے انسانو اللہ کان ڈرجو سبحانے گڈ تھیندو رب وٹ حشر ما نہ گڈ تھیانو قیامت میں تہا رب جارو اٹھی بیاندو سبھی گڈ ہوندو اوے سب گالو تہا جو اللہ جارو ظاہر تھیندو اعمال ما کھلدا رب تہا جے عملن کو ودی کے جانے تو انما نجوا من الشیطان رب تو فرمائے سس سس پس کن کنن میں یہ شیطانی کما الذين آمنوا جي ایمان وارن کے دکھو ہیں انہن کے تکلیف پہنچے پہ ایمان وارن کے صاحب اساگورا چاہن پہ آدھا سانجے خلاف تا گالن وَلَيْسَ بِزْدَارِهِمْ شَيَن جب فرمائے حقیقت میں انہن کے کوئی نقصان کون تو پہنچے پر اے پنجی قبر قیامت کاری تھا کر اے جو کنن میں گالیوں کرے پنجو نقصان تھا کن پیا اللہ بِعِذْنِ اللَّهِ تاکہ کوئی نقصان کر نہ تھو نہیں سکے رب جی اجازت کا سوا نفع و نقصان رب جے وسا یم سسک اللہ بذر فلا کاشف له الا هو یہ کرے تو کہ نقصان پہنچانے تے رب ایندو تا اللہ خاص رب کے کھولے نہ تو سکے وای یردک بخیر فلا راد الفضل پر جے رب تا جے لے بھلائی چاہیندو تا کہ انہیں کے بٹارے کون تو سکے وا اللہ فلیتوکل المؤمنون اے ایمان وارو تو اللہ تے در توکل رکھو بھروسہ رکھو کو پیا کنن میں گالیوں کن تواں دے خلاف چوندا تے چھا جے نہ چوندا تے چھا کوئی تواں دے لئی پرواہ کرنے کا اللہ تے بھروسہ رکھو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین